بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ عز و جل اماں پارہ آیت نمبر ایک سے لے کر پانچ تک پڑھیں گے اور سورۃ النبا ہے. آئیے شروع کرتے ہیں. پہلے ہم اسے رواں میں پڑھیں گے اور پھر اس کے بعد اس کی ہجے کریں گے. اب تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, لائک کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیں. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي مختلفون آئیے سپیلنگ کرتے ہیں. عین میم زبر عم میم زبر ما عم یا زبر یا ت زبر ت یت سین الف زبر س یت س حمزہ زبر ا یت س ا لام واو پیش لو يتساءلوا نون زبر ن يتساءلون وقف کی صورت میں نون کو ساکن کر دیں گے. آئیے مکمل آیت پڑھتے ہیں. عم يتساءلون عين زبر ع نون نون زر نن عن نون زبر ن عن ب زبر ب نب همزة لام زير ال عن نب ال أعيد زبر ع ظ ي زير ضي عظي ميم زير مي عظيمي وقف کی صورت میں ساکن کریں گے میم کو. مکمل آیت پڑھتے ہیں. عن النبأ العظيم حمزة لام زبر ال لام زبر لا ال ذال يا ذي ذي الذي ها ميم بيش هم الذي هم فا يا ذي في ها ذي ذي فيه الذي هم فيه ميم خاء بش مخ تا زبر تا مخت لا زيلي مختلي فا
واو پیش فو مختلف نون زبرنا مختلفون. وقف کریں گے یہاں پر مکمل آیت پڑھتے ہیں الذي هم فيه مختلفون كاف لام زبر كل لام ألي زبر لا كلا سين زبر س يا عين زبر يع سيع لام زبر لا سيعلم ميم واو بيش مو سيعلمون نون زبر ن سيعلمون. مکمل آیت پڑھیں گے اور لاسٹ میں وقف کریں گے. كلا سيعلمون. آئیے آیت نمبر ایک سے لے کر چار تک ہم کمپلیٹ پڑھتے ہیں. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. أي اسپیلنگ کر لیتے ہیں. س میم پیش ثم ميم زبر ما ثم كاف لام زبر كل لام ألف زبر لا كلا ثم كلا سين زبر س يا عين زبر يع سيع لام زبر لا سيع لا ميم واو بيش مو سيعلم نون زبر ن سيعلمون. وقف کی صورت میں نون کو ساکن کر دیں گے. آئیے مکمل آیت پڑھتے ہیں. ثم كلا سيعلمون. ناظرین آج سورۃ النبا آیت نمبر پانچ تک پڑھنے کی سات دہات لگی. کل انشاءاللہ عز و جل آیت نمبر چھ سے آگے پڑھیں گے. ناظرین ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. ہماری اس ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ تعلیم قرآن عام ہو سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.